रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तालिबात, कैसी हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम से खैर आफियत से होंगी। बेटा लेक्चर स्टार्ट करने से पहले दुआ पढ़ लीजिए। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। जी बेटा, आज का हमारा टॉपिक है कांग्रेसी राज के असरात। हमने बेटा गुज़श्ता लेक्चर में जो है वो कांग्रेसी वज़ारतें 1937 से 1939 का जायज़ा लिया, और आज इस लेक्चर में हम ये देखेंगे जो कांग्रेसी राज था उसमें जो जो इक़दाम किए गए उसके जो है असरात मुसलमानों पर किस तरह से और क्या क्या मुरतब हुए। जी, पहला असर जो है मुसलमानों पर बहुत ज़्यादा हुआ, उसमें क्या रिएक्शन किया उन्होंने, वो रिएक्शन था यौम निजात। नंबर 2, हिंदू जहनीत का ऐलान। नंबर 3, मुस्लिम लीग की मकबूलियत में इजाफा। नंबर 4, एक अलग वतन का मुतालबा। ये 4 किस्म के बेटा रिएक्शन थे जो कांग्रेस ने वज़ारतें कायम की, और उसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा सख्तियाँ की। तो उसके नतीजे में ये 4 रिएक्शन मुसलमानों की तरफ से आना शुरू हो गए। सबसे पहले था यौम निजात। नवंबर 1939 में कांग्रेसी वज़ारतों ने जो है मुस्तफ़ी होने का ऐलान कर दिया। फिर 1939 में दूसरी जंग अज़ीम का आगाज़ हो गया। तो उस वक्त जो है कांग्रेस जो है बरतानवी हुकूमत की मुश्किलात में इजाफे की खातर कांग्रेसी वज़ारतों से मुस्तफ़ी हो गई। अंग्रेज़ पहले ही जंग के दौरान हंगामी हालात के नफाज का सोच रहे थे। कांग्रेस के इस फैसले ने उसके लिए आसानी पैदा कर दी। मुसलमानों को जो है 2 साल कांग्रेसी राज के जुल्म इस्तबदाल और बेइंसाफ़ी से निजात मिली। तो कायदे आज़म की अपील पर 22 दिसंबर 1939 को मुसलमानों ने यौम निजात जो है मनाने का ऐलान कर दिया। अगला हमारा जो है पॉइंट वो है हिंदू जहनीत, यानी हिंदू जहनीत मुसलमानों पर खुल के वाज़ेह हो गई। मुसलमानों को पता चल गया कि कांग्रेस जो है जमात वो मुसलमानों की जमात नहीं है, वो हिंदुओं की वाहिद जमात है, और वो कभी भी मुसलमानों का भलाई के लिए या फ़ायदे के लिए नहीं सोच सकती। और उसके साथ साथ जो उस दौर में विद्या मंदिर स्कीम और वारदा स्कीम, ये तमाम चीज़ें जो है मुसलमानों को पता चल गया कि मुसलमानों को तहजीब और सकाफत को ख़त्म करने की कोशिशें हैं। लिहाजा ज़बिया गाँव के मसले पर जो है जगह जगह फसादात होने लगे। तिरंगा परचम वंदे मातरम के ज़रिए मुसलमानों की दिल आज़ारी की गई। तो इस तशद्दुद पर जो है मुसलमानों का शदीद किस्म का रद्द अमल वाज़ेह हो गया। तो फिर मुसलमान सोचने पर मजबूर हो गए कि हमें अपने आप को सियासी तौर पर मुनज़्ज़म करना चाहिए। तो इसके नतीजे में मुस्लिम लीग जो है वो और ज़्यादा अवाम में मकबूलियत हासिल करने लगी। कांग्रेस ने अवाम राब्ता मुहिम शुरू करके मुस्लिम अक़लियत के सूबों में मुस्लिम लीग को ख़त्म करने की कोशिश की। लेकिन बेटा जब कांग्रेसी वज़ारतों ने 1937 से 1939 तक मुसलमानों के साथ जो तर्ज अमल इख्तियार किया, उससे मुसलमानों के दिलों में कांग्रेस के लिए नफरत पैदा होगी, और मुसलमान अपने सियासी इख्तलाफात को ख़त्म करके मुस्लिम लीग के झंडे तले जमा होना शुरू हो गए। इस तरह जो है कांग्रेस के इन इक़दामात से मुस्लिम लीग की मकबूलियत में इजाफा हो गया। कांग्रेस तो ये सोचती थी कि इस किस्म के इक़दाम करने से मुस्लिम लीग जो है वो दब के रह जाएगी, लोगों के ज़हनों से मुस्लिम लीग का ख्याल ख़त्म हो जाएगा, चूँकि वो बच्चों की यंग जनरेशन की जो है वो जहन साजी करने पर तैयार थे। लेकिन ऐसा ना हो सका। मुस्लिम लीग की जो है मकबूलियत उसमें रोज़ बरोज़ इजाफा होता चला गया। अलग वतन का मुतालबा। कांग्रेसी वज़ारतों से पहले मुसलमानों ने हमेशा बेटा अपने हुकूक व मफादात के तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा किया था। लेकिन कांग्रेसी राज में हिंदुओं ने मुसलमानों से जो सलूक रखा उसने हिंदुस्तान की तारीख का रुख ही मोड़ दिया। अब मुसलमानों ने सोच लिया कि उनके हुकूक व मफादात की हिफाजत सिर्फ अलग वतन के मुतालबे ही में मौजूद है। जी, अगला टॉपिक करारदाद लाहौर 1940। बहुत इंपॉर्टेंट बेटा टॉपिक है। जब कांग्रेसी वज़ारतों के दौर में मुसलमानों को राम राज की एक झलक देखने के बाद जो है वो ये सोच लिया मुसलमानों ने कि वो हिंदुओं के साथ नहीं रह सकते। तो फिर उस वक्त क्या हुआ, दिसंबर 1938 में मुस्लिम लीग के सालाना इजलास में इस बात का इजहार कर दिया गया। फिर 1939 में मुस्लिम लीग ने मुख्तलिफ आइनी तजावीज़ पर गौर करने के लिए कायदे-ए-आज़म की सदारत में एक कमेटी कायम की, जिसने मुतअद्दिद मनसूबों पर सोच विचार के बाद करारदाद मुरतब की। बेटा इस करारदाद को करारदाद लाहौर कहा जाता है। अब बेटा करारदाद जो लाहौर है, कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने हमेशा हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के लिए शुरू में जब कोशिशें की, लेकिन जब हिंदू जहनीत उनके सामने खुलकर सामने आ गई और नेहरू रिपोर्ट में भी हिंदुओं ने जो है अपने मुतअस्सब रवैये का जो है वो इजहार कर दिया इन तमाम बातों से,
قائد اعظم بہت زیادہ مایوس ہو گئے اور وہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ ہمارے اور کانگریس کے جو راستے جدا جدا ہیں۔ پھر مسلم لیگ نے سالانہ اجلاس مارچ 1940 میں جو لاہور میں ہوا تھا، اس میں انہوں نے برصغیر میں ہندو مسلم تہذیب و ثقافت کی طویل کشمکش کا ذکر کرتے ہوئے دو قومی نظریے کی وضاحت کو جو ہے اور زیادہ لوگوں کے ذہنوں میں کلیئر کر دیا۔ اب دو قومی نظریہ کیا ہے؟ بیٹا برصغیر کا مسئلہ فرقہ وارانہ نہیں بلکہ ایک بین الاقوامی مسئلہ، یہ وہ بات تھی جو قائد اعظم نے جو ہے اپنے خطبہ صدارت میں پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ اگر برطانوی حکومت ہندوستان میں حقیقی امن قائم کرنا چاہتی ہے، اس کی صرف ایک صورت ہے کہ ہندوستان کو تقسیم کر دیا جائے، یعنی دو آزاد اور خود مختار ریاستوں میں اس کی تقسیم ہو جائے، ایک ریاست جو ہے وہ ہندوؤں کی اور ایک جو ہے مسلمانوں کے لیے بنا دی جائے۔ اسلام اور ہندو مت دو الگ مذہب ہیں بلکہ دو جدا گانا نظام حیات ہیں، اور یہ محض ایک خواب ہے کہ ہندو مسلم کبھی ایک مشترکہ قوم بن سکیں گے۔ مسلمانوں اور ہندوؤں کا تعلق دو مختلف مذہبی فلسفوں، معاشرتی رویوں اور ادبیات سے ہے۔ نہ ان کے درمیان باہم شادیاں ہوتی ہیں، نہ ہی بیٹھ کر کھانا کھا سکتے ہیں۔ ایک قوم کا ہیرو دوسری قوم کا دشمن ہے، اور ایک قوم کی فتح دوسری کی شکست تصور کی جاتی ہے۔ تو ایسی صورت میں دونوں قوموں کو ایک نظام میں باندھنے کا نتیجہ تباہی کے علاوہ کچھ اور نہیں نکل سکتا۔ قائد اعظم نے کہا کہ جدید قوم کی جو ہے ہر تاریخ کی روح سے مسلمان ایک الگ قوم ہے، لہٰذا ان کو الگ وطن دے دیا جائے جہاں وہ اپنے عقائد، اپنے دین، اپنے روایات اور اپنے تشخص کو برقرار رکھتے ہوئے خوشی سے زندگی گزار سکیں۔ پھر بیٹا 23 مارچ 1940 کو منٹو پارک کے جلسہ عام میں شیر بنگال مولوی فضل الحق نے مندرجہ ذیل تاریخی قرارداد پیش کی۔ چودھری خلیق الزمان نے اس کی تائید کی اور بیگم مولانا محمد علی جوہر نے اپنی تقریر میں لفظ پاکستان کا پھر استعمال بھی کر دیا۔ اس قرارداد کا متن کیا تھا بیٹے؟ آئیے وہ دیکھتے ہیں۔ اس ملک میں کوئی دستوری خاکہ مسلمانوں کے لیے اس وقت تک قابل قبول نہیں ہو سکتا جب تک کہ مندرجہ ذیل جو ہے باتوں کو اس میں خیال اس کا نہ رکھا جائے، اور وہ باتیں کیا ہیں؟ جغرافیائی لحاظ سے جو ہے متصلہ علاقے الگ خطے بنا دیے جائیں، جو علاقائی رد و بدل ضروری سمجھا جائے وہ کر لیا جائے، لیکن یہ رد و بدل کرتے ہوئے یہ خیال رکھا جائے کہ ہندوستان کے شمال مغرب اور شمال مشرق میں جن علاقوں میں مسلمانوں کی اکثریت ہے آزاد ریاستوں کی صورت میں اکٹھا کر دیا جائے، جن کے اندر شامل ہونے والی اکائیاں خود مختار اور مقتدر ہوں، یعنی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس بھی کچھ ایسی بنا دیں جو نہ مسلمانوں کے ساتھ علاقہ کرنا چاہتے ہیں نہ ہندوؤں کے ساتھ، تو وہاں پر جو ہے انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس بنا دی جائیں، جہاں مسلمان اکثریت میں ہیں وہاں مسلمانوں کے علاقے بنا دیے جائیں۔ یہ ہے وہ پس منظر بیٹا، وہ ریٹن تحریر، وہ بات جو قرارداد کی صورت میں مسلمانوں کا موقف تھی۔ اب ہم بیٹا قرارداد لاہور کا جائزہ لیتے ہیں۔ قرارداد لاہور کا اگر ہم جائزہ لیں تو مندرجہ ذیل نکات ہمارے سامنے آتے ہیں۔ نمبر 1 1935 کے ایکٹ کی نامنظوری، نمبر 2 آزاد و خود مختار مملکتوں کا قیام، نمبر 3 اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ، نمبر 4 ریاستوں کی آزادی کا معیار، نمبر 5 ہندوؤں کا رد عمل۔ جی بیٹا 1935 کے ایکٹ کی نامنظوری کیا تھی؟ بیٹا 1935 کے ایکٹ کو مسلم لیگ نے مسترد کر دیا تھا۔ وہ اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم کوئی ایسی تسلیم کو تسلیم ہی نہیں کریں گے جس میں جو ہے برصغیر کو تقسیم کی طرف اشارہ جس میں نہ ہو، کیونکہ ان کے نزدیک اب تقسیم ہند جو ہے وہ ناگزیر تھی۔ اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ، اس طرح قائم ہونے والی مسلم ریاستوں میں اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کی مکمل ضمانت ہوگی کہ وہ اپنی تہذیب و ثقافت اور مذہب کے مطابق زندگی وہاں گزار سکیں۔ ریاستوں کی آزادی کا معیار، ریاستوں کو مکمل آزادی ہوگی اور ان ریاستوں کو سارے معاملہ یعنی دفاع، خارجہ امور رسل و رسائل، کسٹم اور دیگر ضروری امور کا اختیار حاصل کر دیا، جن کی ریاستوں کو انڈیپینڈنٹ بنا دیا جائے۔ ہندوؤں کا رد عمل، بیٹا کانگریسی رہنما نے قرارداد لاہور کے خلاف جو ہے غیظ و غضب کا اظہار کیا اور اس قرارداد کے خلاف شور و غل جو ہے وہ شروع کر دیا۔ ہندو اخبارات نے اس قرارداد کو قرارداد پاکستان قرار دیا اور خوب جو ہے اس کو اچھالا۔ گاندھی نے دو قومی نظریے کو اچھوت قرار دیا، یعنی کہ غلط کہا، یہ فضول نظریہ ہے، ایک ایسی قوم نے پیش کیا جو خود اچھوت ہیں، وٹ ایور، مسلمانوں کو پتہ نہیں کن کن القابات سے یہ لوگ اس دور میں پکارا کرتے تھے۔ اس نظریے کو انہوں نے ٹوٹلی غلط قرار دے دیا، جھوٹ کہہ دیا۔ پنڈت نہرو نے کہا کہ مسلمان اس تقسیم کو قبول نہیں کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ اور کانگریس کے صدر راجا گوپال آچاریہ نے کہا کہ جناح کا مطالبہ ایسا ہی ہے کہ دو بھائیوں میں گائے کی ملکیت پہ جھگڑا ہو اور اپنی گائے کو دو ٹکڑوں میں کاٹ کر بانٹ لیں۔ یہ وہ ریئیکشن تھا جو ہندوؤں نے کیا قرارداد لاہور 1940 کے پیش کرنے پر۔
جی بیٹا، آج کا لیکچر جو ہے ہم یہاں پہ اختتام پذیر کرتے ہیں۔ اس میں ہم نے کانگریسی راج کے اثرات اور قرارداد لاہور کا پس منظر اور اس کا متن اور قرارداد لاہور کے اہم نکات کا جائزہ لیا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں قرارداد لاہور کی اہمیت کو پڑھیں گے بیٹا۔ اجازت چاہتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔